सहर का वक्त था मासूम कलियां मुस्कुराती थी, हवाए खैर मकदम के तरारे गुनगुनाती थी, हवाए खैर मकदम के तरारे गुनगुनाती थी। अभी जिब्रील उतरे भी न थे काबे के मिंबर से, के इतने में सदा आई है अब्दुल्लाह के घर से, मुबारक वो शहर दो सरा तशरीफ ले आए, मुबारक वो मुहम्मद मुस्तफा तशरीफ ले आए। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन आबादन आला हबीबिका खैरिल खल्की कुल्लिहिम मुहम्मद والفريقين قيني من عرب ومرعجم هو محمد فخر عالم بادشاه انس جاو محمد فخر عالم بادشاه انس جاو سرور کون سلطان عرب شاہ عجم ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ عمر تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم عرض کی جبریل نے اے شاہ دیئے محمد آسمان میں کوئی ہی مثال نہ ملی مولایا صلی و سلم دائما آبادا علی حبیبک خیر الخلق کلہم سبحان اللہ آئیے اختصار کے ساتھ ختم نبوت کا نعرہ بلند کرتے ہیں تاج و تخت ختم نبوت کوئی ہاتھ نیچے نہ ہو تاج و تخت ختم نبوت فرما گئے یہ حادی لا نبی آبادی فرما گئے یہ حادی لا نبی آبادی ہم ختم نبوت کہیں پر چار کریں گے محشر میں شفاعت میرے سرکار کریں گے ہم ختم نبوت کہیں پر چار کریں گے محشر میں شفاعت میرے سرکار کریں گے بولو کوئی نہ ہاتھ اٹھا کے کوئی نہیں کوئی نہیں کوئی نہیں ہے مصطفیٰ کے بعد نبی کوئی نہیں ہے بولو کوئی نہیں کوئی نہیں کوئی نہیں ہے مصطفیٰ کے بعد نبی کوئی نہیں ہے اس بات کا پرچار اگر جرم بنا تو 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 یہ جرم تو سولی پہ بھی ہر بار کریں
محشر میں شفاعت میرے سرکار کریں گے۔ ہاتھ اٹھائیے، کوئی نہیں کوئی نہیں کوئی نہیں ہے مصطفیٰ کے بعد نبی، کوئی نہیں بولو بولو کوئی نہیں کوئی نہیں کوئی نہیں ہے مصطفیٰ کے بعد نبی، کوئی نہیں ہے۔ جب حشر کی گرمی سے تڑپ جائے گی دنیا، جب حشر کی گرمی سے تڑپ جائے گی دنیا، جب حشر کی گرمی سے تڑپ جائے گی دنیا، جب حشر کی گرمی سے تڑپ جائے گی دنیا، خود جام عطا سید ابرار کریں گے محشر میں شفاعت میرے سرکار کریں گے۔ بولو کوئی نہیں کوئی نہیں کوئی نہیں ہے مصطفیٰ کے بعد نبی، کوئی نہیں ہے۔ سرکار کے دشمن پہ جو صدیق نے کی تھی، سرکار کے دشمن پہ جو صدیق نے کی تھی، سرکار کے دشمن پہ جو صدیق نے کی تھی، سرکار کے دشمن پہ جو صدیق نے کی تھی، ہم کفر پہ پھر ویسے ہی یلغار کریں گے محشر میں شفاعت میرے سرکار کریں گے۔ بولو کوئی نہیں، کوئی ہاتھ نیچے نہ ہو، کوئی نہیں کوئی نہیں کوئی نہیں ہے مصطفیٰ کے بعد نبی، کوئی نہیں ہے۔ بولو کوئی نہیں کوئی نہیں کوئی نہیں ہے مصطفیٰ کے بعد نبی، کوئی نہیں ہے۔ ناموں سے رسالت کے لیے جان جو وارے، خوشخبری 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 اس ختم نبوت کے کام کے بدلے میں ملے گا کیا، سنیے گا۔ ناموں سے رسالت کے لیے جان جو وارے، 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 وہ خلد میں سرکار کا دیدار کریں گے محشر میں شفاعت میرے سرکار کریں گے۔ بولو کوئی نہیں کوئی نہیں کوئی نہیں ہے مصطفیٰ کے بعد نبی، کوئی نہیں ہے۔ شہزاد قلم اٹھے گی آقا کے دفاع میں، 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 ہم سوئی ہوئی قوم کو بیدار کریں گے محشر میں شفاعت میرے سرکار کریں گے۔